बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सिटी 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान सीमल हाशमी, इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे। और आज देखते हैं मौसम कैसा रहेगा और मौसम में तब्दीलियाँ क्या क्या आई हैं वो मैं आपको बताती चलूँ कि सुबह 6 बजे के करीब दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, 9 बजे 32 डिग्री सेंटीग्रेड और 12 बजे एक्सपेक्ट किया जा रहा है 36 डिग्री सेंटीग्रेड। और आज जो है वो गुज़श्ता 2 दिन के निस्बत मौसम थोड़ा सा कदरे गर्म रहेगा। दर्जा हरारत आपको बताया 3 बजे के करीब हम महकमा मौसमियात की जानिब से प्रेडिक्ट किया जा रहा है 39 डिग्री सेंटीग्रेड, 6 बजे 36, 9 बजे 33 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, और गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो चुकी हैं। बच्चे तो खूब छुट्टियां मना रहे हैं, प्लान कर रहे हैं कहाँ कहाँ जाना है, किस तरह से डेज़ जो है वो स्पेंड करने हैं। तो कॉलेज में जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी खुशखबरी है, उनके लिए 4 जून से गर्मियों की तातीलात का जो है वो आगाज़ होगा। 4 जून से छुट्टियां दे दी जाएंगी सरकारी कॉलेजेस में, इसका बाकायदा नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी कर दिया गया है। अब चलते हैं टॉप स्टोरीज़ की जानिब। डेली सिटी 42 की आज की हमारी लीड स्टोरी, लाहौर में पानी जो अवेलेबल है पीने का पानी और सतह ज़मीन से नीचे गिरता जा रहा है। सालाना 1 मीटर गिरने लगा है पानी का लेवल और अहम इंकशाफात हुए हैं इस हवाले से। दूसरी टॉप स्टोरी, हेपेटाइटिस के मरीजों के लिए 29 करोड़ के टीके और गोलियां खरीद ली गई हैं। शहर में निस्फ से ज्यादा निजी स्कूल खुले रहे, 14 को नोटिस, मुतादिद को वार्निंग जारी। आखिरी टॉप स्टोरी, फंड्स में खुदबुद, तरक्याती स्कीमों में ताखिर बर्दाश्त नहीं की जाएगी, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ सिटी 42 के सीनियर रिपोर्टर्स मौजूद हैं, जाहिद चौधरी और शाहिद सप्रा। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को खुशामदीद कहेंगे। जाहिद साहब, आपसे शुरू करेंगे। पानी की शदीद किल्लत होती जा रही है, वाटर टैंकर्स भी मंगवा लिए गए हैं और सतह ज़मीन से सालाना 1 मीटर पानी कम हो रहा है। और ये हमारे 3 बड़े इश्यूज़ हैं इसमें ना, पानी की किल्लत के हवाले से 3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि उसके हवाले से अभी तक कोई प्लानिंग नहीं की जा रही। पानी का इशू जो है वो टोटली उसको नरेट किया जा रहा है वासा के साथ, दैट वासा विल प्रोवाइड अ सोल्यूशन, और उसको जो है ना वो दे विल इंश्योर इट कि जी पानी शहर के इलाके में हर एक इलाके में मिलेगा, हर वक्त मिलेगा। तो ये अकेले वासा का काम नहीं है, इसमें जिन अदारों ने काम करना था अनफॉर्चुनेटली वो बिल्कुल काम नहीं कर रहे। मिसाल के तौर पे सबसे पहली और बुनियादी बात ये कि शहर का सबसे बड़ा मसला जिसको बिल्कुल टेकअप नहीं किया जा रहा और उसको नहीं देखा जा रहा वो ये है कि वाटर टेबल जो ज़ेरे ज़मीन है वो आपका नीचे गिर रहा है। ठीक है, वो जो 1 मीटर हर साल जो है वो नीचे जा रहा है, उससे आपके ट्यूबवेल जो हैं वो जो पहले लगे हुए हैं उनको दोबारा बोरिंग करनी पड़ रही है। अब ज़ेरे ज़मीन जो आपका स्वीट वाटर है उसका ज़ख़ीरा कितना एक होगा, क्योंकि उसे आप रीच कर रहे हैं। अब वो रिचार्ज होना था, क्योंकि आप देखें ना पुराने एंशंट दौर का ये सिटी है लाहौर, तो ये इसलिए रिवर बेड के ऊपर जो है वो बनाया गया था कि दरियाओं के किनारे पे ही शहर आबाद होते थे, तो इनका वाटर टेबल जो है वो मेंटेन रहता था, वहाँ पे पानी भी मिल जाता था, दरिया से मिल जाता था। बाद में जो है वो आप ज़ेरे ज़मीन पानी निकालने का तरीका इंसानों ने ईजाद किया। तब भी जब आप रिवर बेड के साथ होते हैं तो आपका अंडरग्राउंड जो वाटर टेबल है वो मेंटेन रहता है, उसकी सतह मेंटेन रहती है, नीचे सीपेज की वजह से वो दोबारा मीठा पानी आपको दस्तयाब हो जाता है। अब रावी के पानी को आपको बेचे हुए मुद्दतें गुजर गई, उसमें पानी नाम की चीज़ कोई नहीं होती और वो नाले की तरह बह रहा होता है। उसने आपका जो अंडरग्राउंड जो ज़ख़ीरा है पानी का उसको क्या रिचार्ज करना है, तो डेफिनेटली फिर आपकी जो लेवल है वो नीचे जाएगा, वो गिर रहा है, वो बिल्कुल गिर रहा है। लेकिन दूसरा ऑप्शन वाटर रिजर्वायर्स भी जो थे ना वो जो बनाए गए थे, हमने ग्राउंड्स खत्म कर दी, हमने कंक्रीट की सड़कें बिछा दी, पानी सीपेज के जरिए लेवल तक जा ही नहीं रहा। मेरी अर्ज सुने, वो तो खैर अब भी कहीं ना कहीं जो है वो बारिश का पानी और ये तो जो है ना वो कहीं ना कहीं जाएगा ही। अब दूसरा जो है वो उसमें जो बड़ा इशू है वो ये है कि आपके जो अदारे
ٹاؤن پلاننگ کے ذمہ دار ہیں جس میں ایل ڈی اے سر فہرست ہے، انہوں نے کام یہ کرنا تھا کہ آپ نے گھروں میں پانی کی ٹینکی اور گراؤنڈ فلور کے اوپر واٹر ریزروائر جو ہیں وہ بنانے کے لیے انشور کرنا تھا آپ نے اپنی جو ہے وہ اس میں نقشے میں کہ جو بھی آپ پلان جو ہے وہ اپروو کریں گے وہ نہیں ہوا۔ اچھا تیسرا، آپ نے اپنی ہاؤسنگ کالونیز کے اندر یہ انشور کرنا تھا کہ آپ وہاں پہ پانی کی اچھی اور بڑے سائز کی اور لیٹسٹ جو ہے نا وہ سٹائل کی جو ٹینکیاں ہیں جو ایزیلی صاف ہو سکتی ہوں، بہتر مینٹین ہو سکتی ہوں، آپ نے وہ ٹینکیاں بنانی تھی۔ مجھے یہ بتائیے کہ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی کس ہاؤسنگ کالونی میں انہوں نے کوئی آفیشیل جو ہے وہ کبھی ٹینکی بنانے کا سوچا بھی؟ ٹھیک ہے۔ اچھا شاید سپرا کو میں انوالو کرنا چاہوں گی، ایشیا میں لاہور وہ ٹاپ آف دا لسٹ آ چکا ہے کہ سب سے زیادہ پانی جو ہے وہ لاہور میں استعمال ہوتا ہے۔ اب استعمال بھی بہت زیادہ ہے، لیول بھی کم ہوتا جا رہا ہے، واٹر ٹینکرز بھی منگوائے جا رہے ہیں، کس طرف جا رہا ہے، مطلب کیا سینیریو کریٹ ہوگا فیوچر میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پانی آپ کی بنیادی ضرورت ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ حکومت جب بھی کوئی پروجیکٹ بناتی ہے، چاہے بجلی کا ہو چاہے پانی کا ہو، اس میں بھی مینشن ہے کہ 2017 میں ہم لوگ کریں گے، بجلی کی بات ہوتی ہے 2018 میں کریں گے۔ اس سے پہلے ان کو نہیں یاد تھا کہ ہم نے یہ کرنا ہے، یہ پانی جو ہے بنیادی ضرورت ہے، لوگوں کو نہیں پہنچ رہا۔ دوسری بات کہ شہر کے 30 مقامات نہیں ہیں، یہ آلموسٹ پورے شہر کا مسئلہ ہے، ہر کالونی میں، ہر محلہ، ہر ٹاؤن کا یہ ایشو ہے کہ وہاں پہ آپ کو پانی نہیں ملتا۔ بات یہ ہے کہ اگر وہ 1 میٹر یا نیچے سطح زمین سے نیچے پانی جا رہا ہے، اس پہ پہلے جو اتھارٹیز ہیں وہ کیا کر رہی تھیں، ان کو یہ معلوم نہیں کہ ہمارا جو پانی کا یوزیج ہے، جو پبلک اس کو استعمال کر رہی ہے وہ کس طریقے سے کر رہی ہے۔ اس خبر میں یہ بھی مینشن ہے کہ پانی کا ضیاع ہو رہا ہے۔ جب ضیاع ہو رہا ہے پانی کا تو اس کے حوالے سے اویئرنیس کس نے دینی ہے؟ آج تک ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے یا پنجاب گورنمنٹ نے یا واسا نے کوئی ایسی کمپین لانچ کی جس سے لوگوں کو اس بارے میں آگاہی دی جائے، اویئرنیس دی جائے کہ وہ کم سے کم پانی استعمال کریں تاکہ پانی کو بچایا جا سکے۔ ذخائر ہمارے پاس موجود نہیں ہیں، زیر زمین پانی ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے، ٹیوبویلز ہمارے پاس موجود نہیں ہیں، ٹیوبویلز جو لگے ہوئے ہیں ان پر جنریٹر جو نصب ہیں ان کا ڈیزل استعمال نہیں ہوتا ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں ان کو بند رکھا جاتا ہے، ٹیوبویلز میں جو آپ کو جنریٹر کے لیے ڈیزل ملتا ہے اس میں خرد برد کی جاتی ہے، اس کو چلایا نہیں جاتا، مصنوعی طور پر بھی پانی کی قلت کو پیدا کیا جاتا ہے۔ لیکن ان حالات میں جو پانی ڈاؤن ہو رہا ہے، اس آنے والے سالوں میں مشکل ہو جائے گی۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 2017 میں 154 ٹیوبویل جو ہیں نئے لگائیں گے، کیا دو سال کے بعد آپ کا کیا خیال ہے کہ پانی اوپر آ جائے گا؟ پانی مزید ڈاؤن جائے گا۔ جس طرح زاہد چوہدری صاحب پہلے بات کر رہے تھے کہ ٹیوبویل لگیں گے تو وہ اور زیادہ لیول جو ہے وہ ان کی بورنگ آپ کو زیادہ کرنی پڑے گی، زیادہ بورنگ کرنے پڑے گی۔ اس وقت جو ٹیوبویل آپ کے موجود ہیں ان کی ری بورنگ کرنی پڑے گی۔ یہ ساری چیزیں 2017 میں ہوں گی، آپ کو 1.5 سال بعد جانا پڑے گا کیونکہ اس وقت آپ کو امداد آئے گی نا، آپ کو کچھ ترقیاتی فنڈز آپ کو ملیں گے، آپ کو بیرونی امداد ملے گی، کیونکہ پاکستان میں سارے کام جو ہوتے ہیں نا وہ امداد بھی ہوتے ہیں، جب تک آپ کو رقم نہیں ملتی اپنے فنڈ آپ یوٹیلائز نہیں کرتے۔ نہیں، میں جو شاید سپرا صاحب بات کر رہے تھے نا پانی کا ضیاع کی اویئرنیس، دیکھیں اویئرنیس تو تب آپ دیں نا جب لوگ زبردستی پانی ضائع کر رہے ہوں۔ لوگ تو زبردستی پانی ضائع نہیں کر رہے، مجبوری ہے ان کی، اس کی وجہ آپ نے واٹر سپلائی مینٹین کرنے کے لیے کوئی ٹینکیاں تو بنائی نہیں۔ اب وہ ٹینکیاں نہ بننے کی وجہ سے آپ پانی کی سپلائی اسی صورت میں دے پاتے ہیں جب آپ کا ٹیوبویل چل رہا ہو۔ اب آپ جس وقت ٹیوبویل چلاتے ہیں، جب ٹیوبویل آپ کا بند ہو جائے گا تو واٹر سپلائی بھی ختم۔ آپ اس دوران جو ہے وہ اگر پانی شہریوں نے استعمال کرنا ہے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ ڈیفینیٹلی موٹر چلائیں گے۔ دوسرا، ٹیوبویل کا جو فلو ہے اس کی جو تھرو ہوگی، اس سے ہر ضروری نہیں ہے کہ علاقے کو پانی ملے، یا ہر گھر کا جو واٹر ٹینک ہے گھروں میں بھی لوگوں نے جو ہے وہ پمپ لگا لیے ہیں، نہیں وہ تو ایک الگ بات ہے نا، لیکن ایون دین جو آپ جسے پورٹیبل واٹر کہتے ہیں جو ہیومن کنزمپشن کے لیے فٹ ہے، وہ پانی جو ہے وہ تو آپ کو واسا کے ٹیوبویل سے ہی ملے گا نا۔ وہ گھر میں جو بورنگ کرتے ہیں آپ 100 فیٹ 200 فیٹ پہ، وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ استعمال باقی کاموں کے لیے ہو سکتا ہے، اس سے آپ جو ہے وہ صفائی کر سکتے ہیں، جو ہے نا وہ پودوں کو دے سکتے ہیں، لیکن وہ انسان کے پینے کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اچھا اب ایشو یہ ہے کہ وہ پانی جس طرح ابھی سپرا کہہ رہے ہیں، کون ان کو مجبور کر رہا ہے شہریوں کو؟ بھئی آپ کی ٹینکیاں ہی نہیں ہیں، آپ نے جو ہے وہ کمیونٹی کے لیے واٹر ریزروائر بنایا ہی نہیں ہوا، وہاں سے آپ 24 آور اس ٹینکی کو بھر کے آپ سپلائی کر ہی نہیں رہے پانی کی۔ اور دوسرا نتیجتاً جیسے ابھی ٹینکرز منگوائے ہیں، ایسا نہ ہو کہ ہم ٹینکرز پر ہی جینا شروع ہو جائیں اور پانی کی لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو جائے۔ یہ اس کے اوپر تو سٹڈی ہے جی، بہت پہلے کی سٹڈی ہے، آپ ایسا نہ ہو اسے کیا مراد ہے۔ ایکسپرٹس کا جو اوپینین ہے اس کے بارے میں وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ ٹینکیاں نہ بنائیں، آپ نے اپنے
پانی کے استعمال کو مینیج نہ کیا، کیونکہ ٹینکی بنانے سے فائدہ یہ ہے کہ 2-3 منزلہ گھر جو ہے وہ مینٹین ہو جاتا ہے، اس کا لیول آ جاتا ہے تو وہ اس میں پانی چلا جاتا ہے بالائی منزل پہ بھی، خیر، اور پریشر بڑا مینٹین رہتا ہے اور بڑا نیٹ رہتا ہے، اور آپ کی جو واٹر سپلائی لائن ہے اس کے اوپر بھی پریشر نہیں پڑتا۔ الارمنگ سچویشن تو ہے یہ زاہد صاحب، لیکن اب دیکھنا پڑے گا کہ 20 سے 25 سال میں اس شہر میں پانی سب سے بڑا مسئلہ ہوگا، نہ آپ کا ٹرانسپورٹ مسئلہ ہوگا، نہ یہ الارمنگ سچویشن کی طرف جو ہے وہ نشاندہی کی جا رہی ہے، اور آئی ریئلی ہوپ کہ اس سے پہلے ہی گورنمنٹ کوئی اسٹیپس لے لے اور اس کو کنٹرول کرنے کی جتنی میکسیمم کوشش ہے وہ کی جائے۔ ناظرین، ہم مزید خبریں بھی ڈسکس کریں گے، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، اگلی خبر ہم ڈسکس کریں گے۔ محکمہ ہیلتھ کی جانب سے ہیپاٹائٹس کے مریضوں کے لیے 29 کروڑ کے ٹیکے اور گولیاں خرید لی گئی ہیں۔ زاہد صاحب، آپ بہتر طور پر بتا سکتے ہیں، ہیلتھ بیٹ آپ کرتے ہیں، کہ یہ جو 29 کروڑ کے ٹیکے اور گولیاں خریدی گئی ہیں یہ کس حد تک بینیفیشری رہیں گی جو ہیپاٹائٹس کے مریض ہیں یہاں پر؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ یہ مریضوں کے لیے خوشخبری ہے کہ مفت علاج کی دعوے دار حکومت نے 2 برس کے بعد آخرکار ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام کے تحت کوئی ادویات جو ہیں وہ خریدنی ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ ویسے تو یہ حکومت جو یہاں پہ پچھلے کئی سالوں سے براجمان ہے، یہ تھکتے نہیں ہیں یہ دعوے کرتے ہوئے کہ جی ہم علاج جو ہے وہ مفت فراہم کر رہے ہیں، لیکن حالت یہ ہے کہ 2 برس گزر گئے، ہیپاٹائٹس کا مفت علاج صوبے میں بند ہے، نہ صوبے کے سی ایم نے نوٹس لیا، نیچے والے تو خیر ان کو تو آپ چھوڑ ہی دینا، طبقہ جو ہے وہ یہ علاج افورڈ نہیں کر سکتا کیونکہ ایکسپینسو میڈیسن، مشیر ہو گئے یا سیکٹری ہو گئے، ان بیچاروں نے تو خیر ان کو تو سینس بھی شاید نہ ہو کہ یہ کتنا بڑا جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ہم ظلم کر رہے ہیں، وہ تو شاید اس کا احساس بھی ان کو نہ ہوتا ہو، کیونکہ اگر احساس ہوتا تو ڈیفینیٹلی انسان جب کسی چیز کا احساس کرتا ہے تو نوٹس بھی لیتا ہے، لیکن کسی کے کان پہ کوئی جوں تک نہیں رہی۔ یہ 2 سال میں حیران ہوں کہ ویسے تو سی ایم ہر چیز کا نوٹس لے لیتا ہے، لیکن یہ بھی نہیں لیا۔ جب نوٹس بھی لے لیتے ہیں تو ان کی کتنا اس نوٹس کو اہمیت دی جاتی ہے، ان کے احکامات کیسے ہوا میں اڑائے اور جاتے ہیں۔ اب بھی اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے، چلاتے ہیں جب اخبارات میں وہ چھپتا ہے اس کے بعد وہ نوٹس لیا جاتا ہے کہ سی ایم نے نوٹس لے لیا، اتنے دن میں رپورٹ طلب کر لی، 2 سال تو نوٹس نہیں لیا۔ اچھا، اور دوسری بات جو ہے نا، 2 برس گزر گئے، 2 برس سے آپ یہ دیکھیں کہ نومبر 2014 میں انجیکشنز ختم ہو گئے تھے، میڈیسن ختم ہو گئی ہسپتالوں میں، اس کے بعد مفت علاج میسر نہیں تھا مریضوں کو، دعوے سن لیں بس وہ ہوا میں وہ سارا وہ تو میں کہتا ہوں جی وہ تو اگر آپ سنیں نا، اگر آپ سی ایم کا سٹیٹمنٹ پڑھ لیں، باقی وزیروں کے سٹیٹمنٹ پڑھ لیں تو یہ تو آپ جنت میں رہ رہے ہیں، جنت سے کم کا تو وہ جو ہے نا وہ بیان ہی نہیں دیتے۔ اب وہ مریض جو ہیں وہ بیچارے رلتے رہے، اب آ کے تو 2 سالوں کے بعد یہ بھی صرف 29 کروڑ روپے کی پرچیز ہو سکی ہے، جس میں اب ایک تو ٹیبلٹ فارم میں شامل کی گئی ہے دوائی سوالڈی جو ہے وہ، اور دوسرا یہ کہ پیگلیٹڈ انٹرفرون انجیکشن جو ہے جو کہ چاہیے وہ خریدے گئے ہیں۔ اب یہ بھی لمیٹڈ خریداری ہوئی، اس کی وجہ پوچھنے والی تھی کیا یہ کافی ہے؟ نہیں، یہ 70 کروڑ کا بجٹ تھا جی، اور اس میں سے صرف ابھی 29 کروڑ کی، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے، نہیں اس کی میں وجہ بھی بتا دیتا ہوں نا، وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کی جو ہے نا وہ کے ہی اندر بیٹھے ہوئے لوگ اس میں جو ہے وہ سب سے بڑی رکاوٹ تھے، فارماسیوٹیکل کمپنیز کا پریشر تھا، وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ خریداری ہو۔ اچھا، بڑا اچھا پوائنٹ انہوں نے ریز کیا، فارماسیوٹیکل کمپنیز جو ہیں وہ somehow اور دی ادر بہت پریشرائز اور پورے صوبے کی حکومت جو ہے انہوں نے اپنی ایک اجارہ داری قائم کی ہوئی ہے، اجارہ داری کیا پیرل گورنمنٹ، جب آپ کے ڈاکٹرز جو بیٹھے ہیں جنہوں نے میڈیسن لکھ کے دینی ہے، ان کے گھروں کے اے سی وہ خرید کے دیں گے، ان کو چیزیں وہ خرید کے دیں گے، ان کے گھروں میں فرنیچر وہ فارماسیوٹیکل انڈسٹریز والے لگوائیں گے، وہی میڈیسن لکھیں گے نا، صاحب ایسا ہوتا ہے۔ نہیں وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ یہاں تک یہ حالات ہیں کہ آپ تھیٹر میں چلے جائیں، تھیٹر میں جب میڈیسن استعمال ہوگی آپ کو پرچی سادہ لکھ کے دیں گے، اور ساتھ میں میڈیکل بتائیں گے فلاں میڈیکل سے جا کے آپ وہ لے آئے گا، جو مفت وہاں سے میڈیسن ہوگی وہ دوبارہ جائے گی، ریسائیکل ہوگی، آپ پیسے کما رہے ہیں۔ یہ اس طرح سپرا صاحب آپ تو ڈاکٹر کی بات کر رہے ہیں نا بھائی، یہ اس کیس میں ہیپاٹائٹس والے کیس میں تو حکومت یرغمال بنی رہی ہے 2 سال صوبائی حکومت پوری کی پوری۔ کس نے بنایا یرغمال؟ بھائی فارماسیوٹیکل نے اور گورنمنٹ کے اندر بیٹھی ہوئی شخصیات، سسٹم فیلئر ہے آپ کی، پھر حکومت کہاں پر سٹینڈ کر رہی ہے؟ اور حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ اس میں شامل تھے، اور انہوں نے 2 سال اس کو یرغمال بنائے رکھا ہے
کہ غریب کو مفت علاج نہیں ملنے دیا انہوں نے اپنے بینیفٹ کے لیے. اور پورے صوبے میں کہتا ہوں یہ ہمارے لیے باعث لمحہ فکری ہے کہ اگر اس طرح یہ جو ہے نا وہ اس طرح معاملات ہم نے چلانے ہیں تو اس سے بہتر ہے کہ ہم پھر لوگوں کو بتا دیں کہ ہم ان کو نہ مفت علاج دے سکتے ہیں. یہ تھوڑا سا بتا دیں کہ پوچھنا چاہ رہا ہوں 2 سال میں میڈیسن نہیں ملی, کوئی ہے اس طرح کی اسٹڈی کہ 2 سال میں ہیپاٹائٹس کے مریضوں میں اضافہ کتنا ہوگا, وہ سویئر کنڈیشن میں کتنے چلے گئے ہوں گے؟ دیکھیے پیشنٹ جو ہے وہ تو خود سے خریدے گا نا جی, دوائی تو وہ لے گا کہیں نہ کہیں سے, ٹھیک ہے, ادروائز ہی ہیو ٹو ویٹ اور وہ پرچیز کرے گا. کیونکہ دوائی جو مثلا یہ انجیکشن ہے پیگلیٹڈ انٹرفیرون, اب یہ انجیکشن جو ہے وہ ہر پیشنٹ کو مختلف طریقے سے لگتے ہیں, کسی کو 24, کسی کو 48, کسی کو 36, ڈاکٹر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اب ایک انجیکشن جو اب گورنمنٹ نے خریدا اس پہ کر کے بارگین کر کے وہ 3500 روپے کا ہے, تو ویک میں جو ہے وہ آپ کو 2 لگنے ہیں یا 1 لگنا ہے ویک میں. تو آپ اس طرح آپ اس سے اندازہ لگا لیں نا کہ یہ جو مارکیٹ میں اویلیبل ہے وہ 4000 سے 5000 6000 کا انجیکشن ہے. تو یہ آپ امیجن کریں کہ 1 منتھ جو ہے وہ ایک پیشنٹ کی کم از کم وہ 30-40 ہزار روپے سے زیادہ کی جو ہے وہ ایشو یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا علاج پہلے ان پیشنٹس کو. اچھا ایک اور بڑی اس میں مزے کی بات ہے کہ یہ ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام جو ہے یہ فیڈرل گورنمنٹ کا پروگرام تھا. جب یہ صحت کا معاملہ یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ یہ بھی 18ویں ترمیم کے تحت ڈیوالو ہوا, اور پنجاب جو کہ اس سے پہلے بغلیں بجاتا تھا کہ جی ہم بڑے ترم خان ہیں, نہیں جی نہیں, یہاں تو سنتے ہی نہیں تھے نا, یہ کہتے تھے ہم ہیلتھ ہم سے بہتر کون کر سکتا ہے. صحیح, لیکن ان کی کارکردگی کا پول تو جب ان کے پاس کہ نہ آپ کی ریٹ ہے نہ آپ کچھ کام کر سکتے ہو, اور پھر ہم یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں آپ کی پرائیورٹی میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے. پانی ہے, ہیلتھ ہے, تعلیم ہے, 3 چیز ہمیشہ نعرہ لگتا ہے, یہ چیزیں ہمیشہ دیکھنے میں آتی ہیں. مجھے یہ بتائیں چوئی صاحب, اگر اس پہ 2 سال اگر آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ مشیر ہیں, وزیر ہیں, آپ کے ڈاکٹرز ہیں, اور اس کو مسلسل اگر 2 سال اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا, خود ہے نا صحیح کیا گیا کسی کوئی نوٹس لینے کو تیار ہو جائے اپنے پاس رکھنے کا, اور پھر اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا. وہ بیانات کہاں گئے کہ ہم مریضوں کو سہولیات دے رہے ہیں, مریضوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. یہ پروگرام جو ہے وہ 2 سال, اچھا یہ 2 سال سے یہ پریشر تھا ان کے اوپر, ان کے اندر سے ہی پریشر تھا اس حکومت کے, اچھا, اور اندر کے ہی لوگ اس کے پیچھے تو پھر اپنے مفادات دیکھتے ہیں نا. عوام کا تو کوئی نہیں سوچتا, اس غریب عوام نے مہنگائی میں کس طرح گزارا کرنا ہے وہ کوئی نہیں سوچتا. اور دوسری چیز جس نے بڑا واضح کیا وہ یہ کہ وہ اس 18ویں ترمیم کے بعد صحت صوبے کو ملنے پہ ان کے پول کھل گئے ہیں کہ یہ ان کی حیثیت کیا ہے, یہ کتنے جوگے ہیں. اگلی خبر اب بالکل جتنے پروگرام ان کے پاس آئے ہیں سب میں یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. لیڈی ہیلتھ ورکرز پروگرام دیکھ لیں, یہ دیکھ لیں, اور وہ نہ صرف نااہلی سامنے آ گئی ہے بلکہ جو ہے وہ بیڈ گورننس جو ہے وہ اب وبال جان بنتی ہے. بالکل صحیح. اچھا, شہر میں نصف سے زائد نجی اسکول کھلے رہے, اس کو میں چھوٹا سا ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گی. حکومت کے ریٹ کی ہم بات کر رہے ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں صفر ہوتی بھی نظر آئی, دوسری جانب آپ چھٹیوں کا اعلان کرتے ہیں اور پرائیویٹ اسکول بادر ہی نہیں کرتے اسکول بند کرنے. ریٹ ختم ہے, ریٹ ہوتی تو ایسے ہوتا, ریٹ ہوتا تو ایسے ہوتا ہے کہ پرائیویٹ اسکولز کا کیا ہے کہ آپ اور میں اس کے مالک ہوں, جب گورنمنٹ بند کرنے جا رہی ہے, اور اس کا ایک ہی وجہ تھی کہ موسم انتہائی گرم تھا, اور موسم کی شدت کی وجہ سے جب آپ کا ٹمپریچر 46-47 پہ جا رہا ہے, بچے بیمار ہو رہے ہیں, اس پہ گورنمنٹ نے اچھا ڈیسیژن لیا کہ سکولز کو بند کیا جائے. اب پرائیویٹ سکولز جو ہیں وہ مافیا ہے, وہ صرف سکول مالکان نہیں ہے, وہ مافیا ہے. اس میں آپ کے بیک گراؤنڈ پہ آپ کی سیاسی شخصیات ہوتی ہیں, ان کی پشپنائی ہوتی ہے. ادروائز ایک عام مالک جو ہے سکول کا, جس طرح اپنے علاقے میں سکول چلانا وہ کر ہی نہیں سکتا. آپ کے بیک گراؤنڈ پہ بہت ساری محرکات ہوتی ہیں, بہت ساری آپ کو پیچھے بیک مل رہا ہوتا ہے, اس کے بعد آپ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. 50% سکول کھلے رہے, آپ نے 10 ٹیمیں بنائی, 10 ٹیموں نے کیا کیا, وارننگ دے دی, سیل کرنے کے کہہ دیے. آپ کیا بات کر رہے ہیں, 10 ٹیمیں, بھائی وہ 10 ٹیمیں جو ہیں ان کی اوقات حیثیت ہی کیا ہے, وہ کر کیا سکتی ہیں. ایشو یہ ہے کہ یہاں پہ تو حکومت پوری کچھ نہیں کر سکتی, تو وہ 10 ٹیمیں کیا کریں گی. نہیں, اس گورنمنٹ کے پاس ڈیٹا بھی نہیں ہے, ان کے پاس پرائیویٹ سکول ہیں کتنے صوبے میں جو رجسٹرڈ ہیں, اور کس طرح سے وہ جو رجسٹرڈ نہیں ہیں ایسے بھی سکول موجود ہیں اس شہر میں, بے شمار ہیں, اس شہر میں پورے صوبے میں ہیں, کھلے ہوئے ہیں, ان کا بھی نوٹس ہونا چاہیے. بہت شکریہ زاہد چودھری صاحب, شاہد سپرا آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, ہم یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. جی, اور ناظرین اب ہم سیگمنٹس کی طرف چلیں گے اور شامل کریں گے بچت بازار, جس میں آپ کو سیلز اور پروموشنز بتاؤں گی.
जी, बचत बाजार में सबसे पहले खवातीन के फेवरेट ब्रांड लाइम लाइट पर सेल लगी हुई है। 50% तक आपको ऑफ मिलेगा। जाकर शॉपिंग करें और अपने आधे पैसे आप बचा सकते हैं। और लाइम लाइट पर जाकर आप जब शॉपिंग करते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है, और जब 50% डिस्काउंट मिलता है तो और भी ज़्यादा अच्छा मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट ब्रांड है बाटा। बाटा पर जाकर आप शॉपिंग करें, अप टू 70% तक आपको ऑफ मिलेगा। और इसी के साथ आपको बताते चलें, सलीम फैब्रिक्स पर भी आपको 15% तक डिस्काउंट मिलेगा। जितने भी वहाँ पर न्यू अराइवल्स हैं, जितने भी डिज़ाइन वे वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ पर जाकर आपको 50% मिलेगा। जाकर वहाँ पर शॉपिंग करें। और अगर आपको मेरी वार्डरोब पसंद आ रही है तो भी आप सलीम फैब्रिक्स जा सकते हैं और वहाँ जाकर ये सेम जोड़े, सेम कपड़े जो है वो खरीद सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हाइपर स्टार अगर आप जा रहे हैं तो हाइपर स्टार में ईवा कुकिंग ऑयल स्टैंडअप पाउच है जी, 1 लीटर वाला, 5 पैकेट्स। रिटेल प्राइस 905, प्रमोशनल प्राइस 785। आप 120 रुपीज़ बचा सकते हैं। मिचल्स जैम है 450 ग्राम्स, रिटेल प्राइस 390, प्रमोशनल प्राइस 339, 55 रुपीज़ आप बचा सकते हैं। जी, और अब हम शामिल करेंगे अगला सेगमेंट, जिसमें हम सब्जियों और फलों की बात करेंगे आज के भाव। आज के भाव में शहजाद खान अब्दाली हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद, बताइएगा, कोई खुशखबरी सुना रहे हैं आप हमें, कोई महंगाई में कमी देखने में आ रही है? शहजाद, आवाज़ आ रही है आपको? शहर के ओपन मार्केट में सब्जियों की कीमतों में इजाफे का रुझान गालिब है। सब्जियों की कीमतों में 1 रुपये से लेकर 5 रुपये तक इजाफा देखने में आ रहा है, जो ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से आज सरकारी नरखनामा जारी किया गया है। इसके मुताबिक आज सब्जियों की जो कीमतें हैं वो कुछ इस तरह से हैं। इनमें जो आलू है वो 2 रुपये इजाफे के बाद 23 रुपये, प्याज 1 रुपये इजाफे के बाद 21 रुपये, इस तरह जो टमाटर है वो भी 1 रुपये इजाफे के बाद 12 रुपये, लहसुन देसी 122, अदरक थाईलैंड से इम्पोर्ट किया गया 2 रुपये इजाफे के बाद 40 रुपये, इस तरह लहसुन चाइना 140, अदरक चाइना 5 रुपये इजाफे के बाद 85 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से मार्केट में दस्तयाब है। इसके अलावा बैंगन जो है वो 30 रुपये, खीरा देसी 27, खीरा फार्मी की कीमत में भी 3 रुपये फ़ी किलो इजाफा देखने में आ रहा है, जिसके बाद वो 14 रुपये। इस तरह जो करेले हैं वो 30 रुपये, पालक 3 रुपये इजाफे के बाद 13 रुपये, लीमू जो देसी हैं दर्जा अव्वल के, उनकी कीमत में सिर्फ कमी वाक़ हुई है, वो 6 रुपये कमी के बाद 198 रुपये। इसके अलावा जो लीमू देसी दर्जा दोम के हैं वो 131 रुपये। इस तरह जो मेथी है उसकी 30 रुपये फ़ी किलोग्राम ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुतय्यन की गई है। इसके अलावा माड़ू 20 रुपये, जो फलियाँ हैं वो 53 रुपये। इसके साथ साथ दीगर सब्जियों की कीमतों की अगर हम बात करें तो उसमें गोभी 1 रुपये इजाफे के बाद 14 रुपये, फूल गोभी 44, शिमला मिर्च 25, अरवी जो है वो 51। इसके अलावा जो घिया तोरी है उसकी कीमत जो है वो 30 रुपये फ़ी किलोग्राम मुतय्यन की गई है। इसके अलावा भिंडी 44, मटर जो है उनकी कीमत में भी कमी वाक़ नहीं हो सकती, वो दस्तूर 96 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से दस्तयाब हो रहे हैं। इसके अलावा गाजर चाइना 14 रुपये, टिंडिया फार्मी 11, मूली 8, गाजर देसी 11, लसूड़े जो हैं वो 20 रुपये। इसके अलावा देसी टिंडे की कीमत ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से 25 रुपये फ़ी किलोग्राम मुतय्यन की गई है। हलवा कद्दू 7 रुपये और तना की कीमत जो है वो 11 रुपये फ़ी किलोग्राम ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुतय्यन की गई है। इसके अलावा आपको बताते चलूँ कि चिकन की कीमत में भी कमी वाक़ नहीं हो सकी। बदस्तूर 3 दिनों से चिकन जो है वो उसी कीमतों पर फ़रोख्त किया जा रहा है जिस कीमत में मंडी से जो है वो सार्फिन को दस्तयाब है। इसके अलावा आपको बताता चलूँ कि जो सार्फिन है ओपन मार्केट के उनकी जानिब से शिकवा किया जा रहा है कि चूँकि चिकन की कीमतें भी कम नहीं हो रही और दूसरी तरफ जो कीमतों में भी बतदरीज इजाफा देखने में आ रहा है, इसलिए सार्फिन ने सब्जियों की बढ़ती हुई कीमतों पर तशवीश का इज़हार किया है। सार्फिन का कहना है कि रमज़ान मुबारक की आमद है, इसलिए जो ज़िला इंतज़ामिया है वो प्राइस कंट्रोल कमेटियों को फाल करे। इसके अलावा जो कीमतें हैं उनको मज़ीद कम किया जाए। जी शुक्रिया शहजाद खान अब्दाली आपका। और आगे बढ़ते हैं, जेनिथ शॉप पर नाज़रीन अगर आप जा रहे हैं तो वहाँ से बीफ जो है वो आपको मिलेगा 490 रुपये किलो में, मटन है 840 रुपये में।
बीफ कीमा आपको मिलेगा 520 में, मटन कीमा है 960 में। गवर्नमेंट रेट के मुताबिक जिंदा मुर्गी 157 रुपये, और उसका बना हुआ गोश्त 228 रुपये में। और अब आपको बताते चलें, परचून से अंडे मिलेंगे आपको 65 रुपये दर्जन, थोक से 63 रुपये, और गोरमे पर अवेलेबल है 64 रुपये में। हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हेडलाइंस जानिएगा और उसके बाद प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे। खुशामदीद कहेंगे आपको स्टूडियो में, और नाज़रीन मेरे साथ स्टूडियो में एक ऐसे सीजन्ड पॉलिटिशियन मौजूद हैं जिनका पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की हुकूमत में मुख्तलिफ अदवार में बहुत अहम किरदार रहा है। बहुत सी जगहों पर जब ये पोस्टेड रहे, चीफ मिनिस्टर के तौर पर भी जो है वो पंजाब के यहाँ पर थे, बहुत से काम किए इन्होंने अपने दौर में, और उसके बाद जो है वो मुख्तलिफ सियासी अदवार में ये गुजरे। किस तरह का उनका एक्सपीरियंस रहा। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मियाँ मंजूर अहमद वटू हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वटू साहब, क्या हाल चाल है? कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। आजकल तो मसरूफियात चल रही हैं, काफ़ी गर्मा गर्म सियासत लग रही है। हाँ, मुल्क की सियासत में गर्मा गर्मी है, और इसी तरीके से पार्टीज़ की पॉलिटिक्स जो है उसमें भी गर्मा गर्मी है। वटू साहब, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि बहुत एक लंबा अरसा हो चुका आपको सियासत में माशाल्लाह, और आपने मुख्तलिफ चीज़ें देखी, मुख्तलिफ अदवार देखे, एक्सपीरियंस कैसा रहा? देखें सीमल, ये पब्लिक लाइफ जो है ये एक बड़ा अजीबोगरीब तजर्बा है, और इसमें लंबा अरसा वही लोग स्टे करते हैं जो दिल से ये करते हैं काम, और ये समझ के करते हैं कि इसमें उनको कोई ज़हनी आसूदगी, को दिली आसूदगी उनको हासिल होगी, और कन्विक्शन से करते हैं। तो मैं कोई सोने का चमचा मुंह में लेके पैदा नहीं हुआ। मैं तो एक सेल्फ मेड आदमी हूँ। मेरी फैमिली जो है वो महाजर होकर आई फ़िरोज़पुर डिस्ट्रिक्ट से, और यहाँ बड़ी कम आमदनी में एजुकेशन हासिल की, और उसके बाद मैं यूनियन काउंसिल के मेंबर का इलेक्शन मैंने अपने गांव में लड़ा, और गांव में यूनियन काउंसिल के मेंबर का इलेक्शन लड़के जीता। तो फिर उसके बाद मेरे अपने गांव के लोगों ने मेरी इतनी हौसला अफजाई की, मुझे इतना सपोर्ट किया, इतनी मोहब्बत दी कि मैं इस तरफ चल पड़ा। That's back in late 70s। हाँ, ये लेट 70s की बात भी नहीं है, ये 64 की बात अच्छा, है। अच्छा, ये तो फिर उससे भी पहले। ये 64 में जब अयूब खान के ज़माने में लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हो रहे थे, तो 64 में मैंने यूनियन काउंसिल के चेयरमैन का इलेक्शन, चेयरमैन इलेक्ट हो गया। फिर उसके बाद चलता रहा सिलसिला, तो मैं अपने हलके का फिर चेयरमैन इलेक्ट हो गया। फिर उसके बाद मैं ज़िला काउंसिल का मेंबर बना, तो ज़िले काउंसिल उकाड़ा का, हमारा ज़िला उकाड़ा नया डिस्ट्रिक्ट बना 81 में। तो 83 में हमारे इलेक्शन हुए डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के, तो उसमें मैं अपने डिस्ट्रिक्ट का चेयरमैन इलेक्ट हो गया। अच्छा। और फिर 85 में पहली दफ़ा मैं असेंबली का मेंबर बना। तो मैं ये अक्सर बताता हूँ उन लोगों को जो पब्लिक लाइफ में हैं और जो जल्दी कुछ हासिल करना चाहते हैं, तो मैं उन्हें बताता हूँ कि मैं 64 में यूनियन काउंसिल का चेयरमैन बना, और 64 के बाद 85 में मैं पहली दफ़ा असेंबली, पंजाब असेंबली का मेंबर इलेक्ट हुआ। और 64 से 85 तक 21 साल मुझे याद नहीं कि किसी रोज़ मैंने आराम किया हो, मैंने स्ट्रगल ना की हो, या मैंने काम ना किया हो। और मुसलसल स्ट्रगल जो है वो मेरी जारी रही, लोगों से रब्ता, तल्लुकात, उनकी खिदमत। और 85 में पहली दफ़ा मैं असेंबली का मेंबर बना। 21 साल मुझे लगे असेंबली का मेंबर बनने में, चेयरमैन से असेंबली का मेंबर बनने में। और फिर असेंबली का मैं मेंबर बना, तो फिर डायरेक्ट मैं स्पीकर पंजाब असेंबली स्पीकर 85 में स्पीकर इलेक्ट हो गया।
پھر 88 میں پھر دوبارہ اسپیکر الیکٹ ہو گیا، پھر 90 میں پھر تیسری مرتبہ اسپیکر الیکٹ ہو گیا. تو 3 کنزیکٹیو ٹرمز ہیں میری اسپیکر پنجاب اسمبلی کے، لانگسٹ پیریڈ ہے ابھی تک. اسپیکرشپ جو ہے وہ آپ کو راس بھی رہی، اسپیکرشپ جو ہے یہ لانگسٹ پیریڈ ہے میرا 8 سال کا، جس میں میاں نواز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، میں اسپیکر تھا، پھر وہ چیف منسٹر تھے، میں اسپیکر تھا، اور پھر تیسری مرتبہ غلام احمد روانی صاحب چیف منسٹر تھے اور میں اسپیکر تھا. اور پھر اس وقت ہمارے کچھ اختلافات ہوئے، جس کی وجہ سے میں نے اور میرے ساتھیوں نے پھر نو کانفیڈنس موشن موو کیا، اور اگلا چیف منسٹر جو ہے وہ ان کو ہٹا کے مجھے چیف منسٹر بنایا گیا. تو اس وقت کوئی فوجی حکومت نہیں تھی اور مجھے کوئی کسی فوجی حکومت کی سپورٹ نہیں تھی. پولیٹیکلی ہاؤس کے اندر جو ہے وہ لوگوں نے میرا ساتھ دیا اور مجھے الیکٹ کیا، چیف منسٹر بنایا. پھر اس کے بعد دوبارہ الیکشنز ہوئے، جنرل الیکشنز ہوئے، تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے ہم نے کولیشن گورنمنٹ بنائی، اور کولیشن گورنمنٹ جو ہے وہ بھی مائنارٹی پارٹی کی کولیشن گورنمنٹ بنی 93 میں، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کوئی 108 ممبر تھے، اور میں اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی میں نہیں تھا، میں تو جنائجو لیگ کا صوبائی صدر تھا. تو ہمارے 18 ممبر تھے اور مسلم لیگ نون کے 96 تھے، اور 18 انڈیپینڈنٹ تھے. تو 18 جو انڈیپینڈنٹ تھے وہ ہمارے ساتھ آ گئے، اور مجھے پاکستان پیپلز پارٹی نے مجھے سپورٹ کیا، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے مجھے سپورٹ کیا، انہوں نے مہربانی کی اور میرا ساتھ دیا، اور میں چیف منسٹر الیکٹ ہو گیا. اور میں 2.5 سال چیف منسٹر رہا کولیشن گورنمنٹ کا، اور مائنارٹی پارٹی کا چیف منسٹر رہا. اس کی کوئی مثال نہیں ہے، یہ ایک بڑی سٹرینج، اس کی کوئی مثال نہیں ہے کہ تھوڑے ممبروں کے ساتھ جو ہے تھوڑے ممبروں کے ساتھ میں چیف منسٹر رہا. مائنارٹی پارٹی کی گورنمنٹ رہی اور 2.5 سال تک چلی، اور اس میں ہم نے کچھ ریفارمز کی، ہم نے پبلک ویلفیئر کے کام کیے اور بڑے بڑے کام کیے. اچھا بھٹو صاحب، آپ نے مختلف ادوار میں حکومتیں دیکھی ہیں اور مسلم لیگ نواز کی بھی کارکردگی آپ دیکھتے آئے ہیں، کبھی اختلافات بھی ہوئے، کبھی ان کے ساتھ بھی رہے. اب کی حکومت نے آپ کو، مطلب اگر ہم پنجاب لیول کی بات کریں جہاں پر مختلف ایشوز ہیں، جہاں پر ایک پروٹیسٹ کلچر بن چکا ہے، جیسے ابھی ریسنٹلی کسان جو ہیں وہ احتجاج کرنے پر مجبور تھے، باردانہ کی تقسیم کے حوالے سے ان کے ریزرویشنز ہیں، سبسڈی کے حوالے سے ریزرویشنز ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا حکومت اس طرف توجہ نہیں دے رہی ہے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری موجودہ گورنمنٹ جو ہے مسلم لیگ نواز کی، یہ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں کہ ان کو حکومت مل جاتی ہے اور ایسے حالات بن جاتے ہیں کہ گورنمنٹ پہ آ جاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک نان پولیٹیکل فیملی ہو کے جتنا اقتدار ان کو ملا ہے، اب میاں نواز شریف صاحب تیسری مرتبہ پرائم منسٹر ہو گئے، اور ان کے بھائی بھی تیسری مرتبہ چیف منسٹر بن گئے، وہ بھی تیسری مرتبہ بن گئے نا چیف منسٹر. تو یہ اقتدار پاکستان کی تاریخ میں کسی کو نہیں ملا. یہ ایسی خوش قسمت فیملی ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے اتنی مرتبہ اقتدار میں آنے کے باوجود سیکھا نہیں ہے کچھ. انہوں نے لوگوں کی نبض پہ ہاتھ نہیں رکھا کہ اویئرنیس کتنی آ گئی ہے، میڈیا کا کتنا زبردست رول ہو گیا، الیکٹرانک میڈیا کا کتنا زبردست، پرنٹ میڈیا کا کتنا رول ہو گیا، اور لوگوں میں کتنی اویئرنیس آ گئی ہے، اور کتنے لوگ ایجوکیٹ ہو گئے ہیں، اور کتنی یوتھ جو ہے وہ میدان میں آ گیا، اور پالیٹکس میں ان کا ایک میجر رول ہو گیا. اب بڑوں کا وہ رول نہیں رہا جو یوتھ کا رول ہو گیا. تو انہوں نے اس بات کو محسوس نہیں کیا، اور اپنے بچوں کو بھی، جن کو آپ کو یہاں لوگوں کی خدمت پہ لگانا چاہیے تھا، ان کو کاروبار کے لیے باہر بھیج دیا شروع سے. اور کاروبار جو ہے وہ ایک پرائم منسٹر جو ہے ملک کا یا چیف منسٹر جو ہے، اسے تو انویسٹمنٹ جو ہے اس کو اٹریکٹ کرنا ہے اپنے ملک کے لیے، باہر سے انویسٹمنٹ لا رہی ہے. لیکن انہوں نے ایک بیان بھی تو دیا نا، جب انہوں نے قوم سے خطاب کیا تھا کہ میرے بچے یہاں پر کاروبار کریں تو کوئی جینے نہیں دیتا، باہر جا کے کریں تو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا. نہیں، یہاں آپ نے کاروبار کیا تو آپ کو کسی نے کیا کہا؟ آپ نے فیکٹریاں لگائی، ایک فیکٹری سے آپ کی 20 فیکٹریاں ہو گئی ہیں، آپ کو کسی نے کچھ کہا؟ آپ کے ملک کے اندر ہیں فیکٹری آپ کی،
تو کسی نے کچھ نہیں کہا، اگرچہ یہ بھی آپ کو پرائم منسٹر بننے کے بعد نہیں لگانی چاہیے تھی۔ جب آپ پرائم منسٹر ہو گئے، پاکستان کے ایکسچیکر کے مالک ہو گئے، تو ایک مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ جب یہ پرائم منسٹر بنے نا تو ان کے والد صاحب اللہ تعالیٰ انہیں مغفرت کرے، میاں محمد شریف صاحب، وہ ان دونوں بھائیوں کو لے کے مجید نظامی صاحب کے پاس گئے۔ اچھا، مجید نظامی صاحب سے ان کی بڑی نیاز بندی رہی ہے، بڑے میاں صاحب کی، میاں محمد شریف صاحب کی رہی۔ تو یہ نظامی صاحب خود راوی ہیں، انہوں نے مجھے خود بتایا یہ کہ میرے پاس وہ آئے میاں صاحب ان کو لے کے، اور انہوں نے آ کے مبارکباد دی کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں یہ پرائم منسٹر ہو گئے ہیں، تو نظامی صاحب آپ کو مبارک ہو، آپ نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، تو آپ کو مشورہ دیں ان کو۔ تو میں نے کہا کہ نظامی صاحب کہنے لگے کہ میں نے ان کو دو باتیں کہی۔ اچھا، ایک میں نے ان کو کہا کہ آپ کے خاندان میں، آپ کی فیملی میں جو ڈسپیوٹس ہیں پراپرٹی کے، ان کو آپ فوری طور پہ ٹھیک کر لیں اور سب کو اپنا اپنا حصہ دے کے ان کو سیٹسفائی کر دیں۔ ٹھیک۔ اور نمبر دو، نظامی صاحب نے کہا کہ اب یہ ہے کہ اب پاکستان کے ایکسچیکر کے مالک ہو گئے، آپ پرائم منسٹر آف پاکستان ہو گئے، اب آپ آئندہ ملیں لگانا بند کر دیں، آئندہ اب آپ کو ملیں نہیں لگانی ہے۔ تو نظامی صاحب خود راوی ہیں کہ وہ کہنے لگے کہ میاں، بڑے میاں صاحب نے انہوں نے کہا کہ نظامی صاحب ابھی تو کاروبار کو بڑھانا ہے، ابھی تو ملیں لگانی ہے اور کاروبار کو بڑھانا ہے۔ تو یہ ایک ان کا فلسفہ جو ہے کاروبار کرنے کا، حکومت میں آ کے اچھا، کاروبار اس کرنے حکومت کے کا۔ بارے میں یہ بھی تو کہا جاتا ہے نا کہ تاجر حکومت ہے، ہاں، ٹریڈ کو فروغ دیا جاتا ہے، لیکن ہم جو بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ زرعی ملک ہے ہمارا اور زراعت کی طرف توجہ نہیں دی جاتی۔ یہی بات ہے کہ انہوں نے پھر ایک فیکٹری سے 20 فیکٹریاں لگائی، لیکن لوگوں نے اعتراض نہیں کیا۔ اب اعتراض اس وقت ہوا کہ جب ان کے بچوں نے جا کے باہر کاروبار کیا، تو اس وقت بھائی آپ تو پرائم منسٹر ہو کے، یہ پاکستان کے جو لیڈرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ باہر سے سرمایہ ہمارے ملک کے اندر تاکہ ہمارا ملک خوشحال ہو، ہمارے ملک میں روزگار کے مواقع میسر ہو، لوگوں کی غربت جو ہے اس میں کمی ہو۔ تو یہاں سے آپ اپنی دولت جو ہے وہ لے کے باہر جائیں اور باہر جا کے کاروبار اپنے بچوں کو کرائیں، اور پالیٹکس آپ ملک کے اندر کریں، اور پالیٹکس بھی ہائیسٹ لیول کی کریں، ملک کے وزیر اعظم بنے، ملک کے اسٹیٹ ہیڈ ہیں، آپ ایز اے ہیڈ کام کر رہے ہیں، آپ اسٹیٹ ہیڈ ہیں، اور آپ یہ کام کریں تو پھر لوگوں نے آپ کو پوچھنا ہے۔ اس لیے اب پاناما لیکس کے معاملات جو ہیں وہ ان سے سنبھل نہیں رہے، وہ نہیں سنبھل رہے۔ ساری اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ ایک طرف ہو گئی ہیں، ماں سوائے مولانا فضل الرحمان کے یا اسفندیار یارولی کے، کیونکہ ان کے لوکل لیول پہ عمران خان کے ساتھ وہاں ان کی پالیٹکس جو ہے ان کا اختلاف چل رہا ہے۔ صحیح۔ اچھا، پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا سٹانس ہے یہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی، اور پھر مزید جو حکومت کی نااہلیاں جو اپیرنٹلی نظر آتی ہیں ان پر آپ کا کیا کہنا ہے، کارکردگی پر، گڈ گورننس جس کے دعوے کیے جاتے ہیں حکومت کی طرف سے خاص طور پر پنجاب میں، اس پر میں ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی۔ ناظرین، ہم یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ میاں منظور احمد وٹو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے ہم بات کر رہے ہیں۔ وٹو صاحب، آپ پیپلز پارٹی کا سٹانس بتا رہے تھے کہ اوور آل جو آج کل سچویشن چل رہی ہے پالیٹکس میں۔ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی کا سٹانس جو ہے وہ واضح ہے کہ پیپلز پارٹی نے یہ جو اس کا مینیفیسٹو ہے، جو پاکستان پیپلز پارٹی کا جو فلسفہ ہے بھٹو صاحب کا، اور اس کو بے نظیر صاحبہ نے چلایا، غریب آدمی، کمزور، کم آمدنی والے لوگ، محنت کش کسان، مزدور اور چھوٹے طبقے جو ہیں جن کی کم آمدنی ہے اور جن کے پاس وسائل بھی نہیں ہیں، تعلیم بھی نہیں ہے، ان لوگوں کی بہتری کے لیے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سوچ لے کے آئی، جس کو سارے ملک کے لوگوں نے پذیرائی بخشی، اور بھٹو صاحب جو ہیں وہ قائد عوام بنے۔ تو اب یہ ہے کہ اب موجودہ حالات میں وہ فلسفہ تو جاری رہے گا، بلاول بھٹو صاحب چیئرمین بن گئے، فلسفہ تو وہ جاری ہے، وہی بھٹو صاحب کا فلسفہ، وہی بے نظیر صاحبہ کا کی سوچ جو ہے وہ جاری ہے، لیکن اب اس میں شامل کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی جسٹس کو، انصاف کو شامل کر رہی ہے کہ انصاف ہر کسی کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ، اور ہیومن ڈیولپمنٹ یعنی صرف
जो है वो सड़कें बनाना, पुल बनाना नहीं, लेकिन ह्यूमन डेवलपमेंट जो है वो इसमें शामिल करिए। और तीसरी बात ये कि ज़ीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन को टॉलरेट नहीं करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करप्शन पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। और इसी वजह से चेयरमैन बिलावल साहब ने कहा है कि मियाँ साहब जिस वक्त तक आप बरियो ज़िम्मा नहीं हो जाते पनामा लीक्स के इशूज़ से, उस वक्त तक आप रिज़ाइन करें और आप एक तरफ होकर बैठ के अपनी इंक्वायरी करवाएं, अपनी इंक्वायरी करवाएं। ये बिलावल भुट्टो साहब का मुतालबा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पर स्टैंड करती है। अच्छा, माजी में जब धरने चल रहे थे तो तहरीक इंसाफ की जानिब से पीपल्स पार्टी पर एक इल्ज़ाम भी लगा था कि मुफाहमत की सियासत कहीं ना कहीं स्टैंड करती है। ये धरनों की बात है। ये जब धरने चल रहे थे तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अब तो ऐसा मुफाहमत की बात की थी, और इसलिए की थी कि अगर उन धरनों के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी धरनों में शामिल हो जाती। ठीक धरनों का दौर तो गया, लेकिन अब दोबारा से एक एतराज़ आया और जिस पर पीपल्स पार्टी मुतहदा अपोजिशन बनाई गई। तो ये जो स्टांस है ये अब चलता रहेगा, मतलब TORs बनने तक? क्या देखते हैं आप, क्या पोजीशन? नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुतहदा अपोजिशन के साथ है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक लीडिंग रोल है मुतहदा अपोजिशन में। यानी नेशनल असम्बली में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है और सेनेट में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीडर ऑफ द अपोजिशन है। तो सेनेट में भी और कौमी असम्बली में भी हर जगह पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक लीडिंग रोल है। बिल्कुल सही। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त इन हालात में करप्शन पे कंप्रोमाइज़ करेगी, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो करेंगे। पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें तो पंजाब में आप उसकी स्टैंडिंग कहाँ देखते हैं? क्या तरीक़ेकार अपनाया जा रहा है कि दोबारा से वो देखिए मैं आपको पॉपुलैरिटी गेन कर सके? कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी असल तो भुट्टो साहब को सबसे ज़्यादा पजीराई पंजाब में मिली थी। सबसे ज़्यादा सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पहले भुट्टो साहब के इलेक्शन में पंजाब से ज़्यादा सीटें मिली। सिंध में तो कम सीटें मिली, पंजाब में ज़्यादा सीटें मिली थी, जिसकी बिना पे भुट्टो साहब की गवर्नमेंट बनी और बड़ी अक्सरियत मिली उनको। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब में सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुई। पंजाब के मज़दूरों ने, पंजाब के हारियों ने, पंजाब की ख़वातीन ने, पंजाब के नौजवानों ने, कारकुनों ने, सब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का साथ दिया। तो अब ये है कि हालात तब्दील होते रहते हैं। पाकिस्तान सियासी जमातें जो हैं उनका रोल होता है, एक रोल है कि वो गवर्नमेंट में आ जाए, दूसरा रोल ये है कि वो आप अपोजिशन में हो। तो इत्तेफाक ये हुआ कि पंजाब में मामलात जो है वो हमारे ख़राब हुए कि सिंध में तो हमारी गवर्नमेंट बन गई 2013 के इलेक्शन में जी। मरकज़ में मुस्लिम लीग नवाज़ की गवर्नमेंट बन गई, पंजाब में भी मुस्लिम लीग नवाज़ की गवर्नमेंट बन गई। तो पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत की खातिर धरनों में हिस्सा नहीं लिया और अपोजिशन का भरपूर रोल अदा नहीं किया। उस वक्त जिस वक्त इमरान खान धरने दे रहे थे, तारुल कादरी साहब धरने दे रहे थे, उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत को बचाने की खातिर ऐसे लोगों को तसर हुआ कि ये मुस्लिम लीग नवाज़ को बचा रहे हैं। इस वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सेटबैक हुआ, हमें नुकसान हुआ, इस मुफाहमत की सियासत का हमें नुकसान हुआ। और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अफोर्ड नहीं कर सकती किसी भी सूरत में कि वो मुफाहमत करे, किसी किस्म की मुफाहमत करे और पंजाब में कमबैक के लिए और असूलों पे कंप्रोमाइज़ करे। कमबैक पंजाब में कमबैक के लिए चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। अभी देखिए कश्मीर के इलेक्शन में 2 जलसे वो कर चुके हैं, अब तीसरा जलसा 30 तारीख को करने वाले हैं मीरपुर में। और मेरी इतला ये है कि वो एक रैली की शक्ल में जाना चाहते हैं रावलपिंडी से मीरपुर, एक रैली की शक्ल में जाएंगे। फॉर द फर्स्ट टाइम चेयरमैन बिलावल भुट्टो एक रैली की शक्ल में जाएंगे और आप देखेंगे कि ये रैली बहुत बड़ी रैली होगी, आम रैली की तरह नहीं होगी, ये बहुत बड़ी रैली होगी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जिसको लीड करेंगे। तो पंजाब में भी लोग जो हैं वो बिलावल भुट्टो साहब को करीब देखना चाहते हैं। जिन लोगों ने मोहतरमा के साथ काम किया है, जिन लोगों ने भुट्टो साहब के साथ काम किया है, वो तो बहुत पुराने बुज़ुर्ग हो गए हैं। जिन्होंने मोहतरमा के साथ काम किया है वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साहबजादे को पार्टी की क़यादत करते हुए वो देखना चाहते हैं कि वो कैसे भुट्टो साहब के फ़लसफ़े को आगे लेके चलते हैं, कैसे नौजवानों की क़यादत करते हैं। क्योंकि इस वक्त देखें कि अगर नेचुरल यूथ का कोई लीडर पाकिस्तान में हो सकता है तो वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो हो सकता है।
جو 70-70 60-60 साल के लोग हैं, यूथ के लीडर नहीं हो सकते। ठीक है, पब्लिक लीडर हो सकते हैं, लेकिन यूथ का लीडर जो 60% यूथ है, बिलावल भुट्टो उसका लीडर। यूथ इन्वॉल्वमेंट की जा रही है फिर यूथ इन्वॉल्वमेंट तो ज़बरदस्त करनी है ना। बिलावल भुट्टो साहब के साथ यूथ शामिल हो रही, रोज़ बरोज़ शामिल हो रही। वो तो चले आने वाला वक्त जो है वो आहिस्ता आहिस्ता उसमें चीज़ें क्लियर भी होती जाएंगी। अच्छा, पंजाब हुकूमत की अगर हम बात करें तो अभी जैसे हम बात कर रहे थे, आपका खुद भी ताल्लुक एग्रीकल्चर से है और ज़राअत के हवाले से आजकल काफ़ी इश्यूज़ नज़र आ रहे हैं। किसान एहतजाज कर रहे हैं, कभी बारदाना की तकसीम में बेसाबकियाँ होती हैं, फेवरेटिज़म किया जाता है। इस सारे इशू को आप कैसे देखते हैं? देखें, ये एक पुरानी कहावत है कि अगर साहूकार मुल्क का बादशाह बन जाएगा तो रियाया भूखी मर जाएगी। तो ये सामने आ रही है बात कि ये साहूकार जो हैं ये मुल्क के हुक्मरान बन गए हैं और अब सूरत ये है कि काश्त जो है, जो मुल्क की रीढ़ की हड्डी हुआ करती थी, जो मुल्क की इकानमी की बेस हुआ करती थी, अब उसको नज़रअंदाज कर दिया गया है। और देखें, कॉटन जो है उससे कितना फॉरेन एक्सचेंज पाकिस्तान कमाता था, और अब कॉटन जो है वो आपकी अपनी फैक्ट्रियों के लिए काफ़ी नहीं है, बाहर से मंगानी पड़ेगी कॉटन आपको। काश्तकार कॉटन नहीं बो रहा है, इसलिए नहीं बो रहा है कि उनको मुनाफा नहीं मिल रहा, इसलिए कि कॉटन के रेट्स प्रॉपर नहीं है। ये नहीं कि बाहर की मंडियों में कम रेट है तो पाकिस्तान में भी कम रेट है, ये सूरत हाल नहीं है। सूरत हाल ये है कि बाहर की मंडियों में अगर कम रेट है तो देखें इंडिया में जो इनपुट्स की कीमतें हैं उनकी क्या पोजीशन है और पाकिस्तान में इनपुट्स की कीमतों की क्या पोजीशन है। इंडिया में बिजली के ट्यूबवेल जो है उस पर आप अंदाज़ा कर सकती हैं सब्सिडी दी हुई है कि उनको, सब्सिडी 100% सब्सिडी। मैं पिछले दिनों इंडिया में गया हूँ और वहाँ चीफ मिनिस्टर प्रकाश सिंह बादल साहब जो थे वो मेरे मेज़बान थे और उन्होंने मुझे अपनी वो सारी चीज़ें जो मैंने उनसे पूछी कि यहाँ कैसे सब्सिडी देते हैं आप, तो उन्होंने कहा कि 100% सब्सिडी फेडरल गवर्नमेंट पूरे बिल भेजती है सूबाई हुकूमत को तमाम ट्यूबवेलों के, और सूबाई हुकूमत 100% सब्सिडी देती है और बिजली का बिल जो है वो है ही नहीं, सिरे से एक पैसा भी नहीं काश्तकार को देना पड़ेगा। और इसी तरीके से नहर का अभियाना जो है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। सही, तो हमारे सामने एक मिसाल मौजूद है लेकिन हम उसको अपनाते नहीं हैं और फिर बेचारे किसान जो है वो सड़कों पर आने और पर मजबूर हो जाते हैं। और वहाँ खाद की कीमतें देखें, खाद DAP की कीमत देखें 1100 रुपये, यूरिया की कीमत कितनी है, ट्रैक्टर की कीमत हमारी ट्रैक्टर की कीमत से निसफ है। इसी सब्सिडी जो है वो दे के वहाँ उन्होंने इनपुट्स की कीमतें इतनी कम की हुई है कि अगर चावल की कीमत वहाँ कम है और तो मुल्क के लोगों को भी चावल जो है वो सस्ता दस्तयाब हो रहा है, अगर मक्की की कीमत कम है तो मुल्क के लोगों को मक्की भी सस्ती, महंगाई में डेफिनेटली लेकिन ये है कि बाहर मंडियाँ जो है उनको दस्तयाब है पाकिस्तान के मुकाबले में। चावल की मंडियाँ जो इंडिया ने काबू कर ली है बाहर की, और वहाँ से वो ज़र मुबादला कमा रहे हैं, कॉटन का ज़र मुबादला कमा रहे हैं, मक्की का ज़र मुबादला कमा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सब्सिडी के नाम पर जो है वो फिर बाद में उसको मैनेज करने की कोशिश की जाती है, गंदम के रेट के ऊपर या कपास के रेट के ऊपर उसको मैनेज करने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन ऑब्वियसली उससे किसान फिर खुश नहीं होते, वो सड़कों पर आ जाते हैं। बट साहब, हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन नाज़रीन मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। बट साहब, एक पॉलिटिशियन जो है वो एक पब्लिक फिगर होता है, लोगों की जब नुमाइंदगी करनी होती है तो लोग जानना भी चाहते हैं उनके बारे में, और जब पब्लिक फिगर होता है तो बहुत से सवाल पूछे जाते हैं और कभी मतलब पर्सनल सवाल भी होते हैं, जैसे इमरान खान साहब के साथ हुआ था उनकी शादी के मामले पर, और कभी एसेट्स डिक्लेरेशन की बात भी की जाती है। तो क्या बहुत मुश्किल है एक पॉलिटिशियन के लिए ये चीज़ें जो है वो खुलकर सामने लाना, या एथिकली ऐसा होना चाहिए या नहीं? आपकी क्या राय है? मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है पाकिस्तान के अंदर कि पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं कि उनके लीडर्स जो हैं उनकी ज़िंदगी खुली किताब के मानंद उनके सामने हो, और उनका ज़रिया रोज़गार क्या है वो भी लोगों के सामने हो, उनके एसेट्स भी लोगों के सामने हो, उनकी औलाद की एक्टिविटीज़ जो है वो भी लोगों के सामने हो। लोग अब गवारा नहीं करेंगे कि जैसे अब कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में भी आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट है कि आप कौमी असम्बली के मेंबर बने, सूबाई असम्बली के मेंबर बने, आप अपने एसेट जो है वो डिक्लेयर करें। तो वो होता है कि ज़ाती एसेट डिक्लेयर करने से, ज़ाती एसेट से मुराद होता है कि आपके एसेट और आपकी बेसिस के आपकी बीवी के एसेट्स या आपके नाबालिग बच्चे जो हैं उनके एसेट्स आप डिक्लेयर करते हैं, ठीक है, वो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास करते हैं। लेकिन आपके बच्चे जिनकी शादी हो जाए या जो बालिग हो जाए
ان کے ایسٹ ڈکلیئر کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ان کا اپنا انڈیویجول معاملہ ہے. لیکن یہ ہے کہ اب اس وقت مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اب جو برہما لیگز کے معاملات ہیں اب اس میں یہ ایشو آئے ہیں کہ میاں صاحب کے بیٹے جو ہیں جو لندن میں کاروبار کر رہے ہیں اور کئی جگہ پہ کاروبار کر رہے ہیں تو ان کے ایسٹس جو ہیں وہ چھوٹی عمر میں کیسے بڑھ گئے وہاں. یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے فیکٹریاں بیچی اور فیکٹریاں بیچ کے آگے جا کے اپنا لندن میں اپنے ایسٹس بنائے. جی. لوگ کہتے ہیں کہ فیکٹریاں انہوں نے جس سن میں بیچی تھی وہ اور تھا, ان کے ایسٹس جو ہیں وہ اور سن میں بنے ہیں اور اس کی کنٹرڈکشن ہے. لوگ اب عوام کا مطالبہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان اپنی فیملی کے جملہ فیملی کے ممبران کے ایسٹ ڈکلیئر کریں کہ ان میں اضافہ کیسے ہوا, کب ہوا اضافہ ان میں, اور جب وہ پرائم منسٹر بنے ہیں اس وقت ان کے ایسٹس کیا تھے فیملی کے, اور جب اب اس وقت تیسری مرتبہ بنے ہیں تو اب ان کی فیملی کے ایسٹ کیا ہے. تو لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ اپنے ایسٹ ڈکلیئر کریں, اور عمران خان پی ٹی آئی بھی مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے ایسٹ ڈکلیئر کریں. تو میں بھی یہ کہتا ہوں کہ اب لوگ چھوڑیں گے نہیں سیاسی لیڈرز کو, بھول جائیں سیاسی لیڈرز کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ اب پاکستان کے عوام ان کو چھوڑ دیں گے. پاکستان کے عوام اب بالکل خود جو مرضی کریں لیکن اپنے لیڈرز کو صاف ستھرا دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن وزیر اعظم صاحب تو کہتے ہیں کہ متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ صبر رکھے, 2018 میں بھی یہاں ہم ہی نظر آئیں گے. وہ 2018 میں جو بھی نظر آئے, لیکن پرائم منسٹر آف پاکستان کو اپنے ایسٹ ڈکلیئر کرنے پڑیں گے, اس کے بغیر گزارا نہیں ہوگا. اور ایسٹ ڈکلیئر کرنے پڑیں گے, اقتدار سے پہلے کیا تھے آپ کے ایسٹ اور آج آپ کے ایسٹ کیا ہے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں 8 سال اسپیکر رہا ہوں اور 2.5 سال میں وزیر اعلیٰ پنجاب رہا ہوں اور 5 سال ابھی میں فیڈرل منسٹر رہا ہوں. منسٹر بھی رہے جی. تو اس کے بعد میں نے اب 2013 میں جب یہ الیکشن ہو رہے تھے, ٹرم ختم ہوئی, تو میں نے اپنے ایسٹ ڈکلیئر کیا. میں نے اپنی کتاب لکھی ہے جرم سیاست. جب مجھے میاں صاحبان نے جیل میں ڈالا چیف منسٹر بننے کی پاداش میں, تو میں نے جیل میں مجھے موقع ملا تو میں نے جرم سیاست کتاب لکھی. اس میں میں نے 99 میں اپنے ایسٹ ڈکلیئر کیے تھے چیف منسٹرشپ سے جب میں ہٹا. اب 2013 میں فیڈرل منسٹر سے جب میں ہٹا تو اس وقت میں نے اپنے ایسٹ ڈکلیئر کیا, اور وہ ایسے کیے ہیں یہ اس کو دیکھیں. اچھا, آپ نے پورا وہ ایک یہ اس کو دیکھیں جو اس میں نے کہا ہے کہ 2013 تک اثاثوں کا اعلان میں نے کیا ہے. یہ پہلا گوشوارہ جو ہے یہ ہے جب میں 85 میں اسمبلی کا ممبر بنا, اس وقت میرے اور میرے خاندان کے کتنے ایسٹ تھے. یہ 2013 میں جب میں فیڈرل منسٹر سے ہٹا, وزیر اعلیٰ سے فیڈرل منسٹر سے ہٹا, تو میرے ایسٹ جو ہے ان میں کتنا اضافہ ہو گیا. اور یہ جو ہے یہ اب اس میں کتنی کمی ہوگی 2013 تک, کتنی کمی ہوگی. اور نیچے میں نے اس کے لکھا ہے کہ یہ میرے خاندان کے 11 بالغ اور نابالغ افراد جو ہیں یہ سب کے ایسٹ یہ ہیں, سب کے اثاثے یہی ہیں. اور ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے, اور پاکستان کے باہر ہمارا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے, کوئی ہماری پراپرٹی نہیں ہے, جو کچھ ہے پاکستان کے اندر ہے, اور وہ یہی ہے جو میں نے دے دیا. اس انداز میں اب عوام کا مطالبہ یہ ہے کہ اس انداز میں سیاسی لیڈر جو ہیں یہ اپنے ایسٹ ڈکلیئر کریں. ایسے نہیں کریں گے تو عوام ان کو نہیں چھوڑیں گے. صحیح. تو یعنی کہ ٹی او آرز میں یہ مطالبہ رکھا جائے گا کہ اس طرح سے ایک یہ بالکل میں اپنی پارٹی سے کہوں گا کہ ٹی او آر میں یہ مطالبہ رکھے کہ ایسے ڈکلیئر کریں. صحیح. اچھا, بڑی ایک ہیپننگ پالیٹکس ہے پاکستان کی, اور ہر وقت کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے, ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں. تو فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کا کیسے موقع ملتا ہے بٹو صاحب آپ کو؟ مطلب فیملی متاثر ہوتی ہے پھر کہ آپ کا تو 24/7 جاب ہے یہ ایک طرح کی کہ آپ کو ہر وقت حاضر رہنا ہے, ہر جگہ کام کرنا ہے عوام کے لیے؟ یہ بڑا آپ کا ٹھیک سوال ہے, ریلیونٹ سوال ہے کہ جب 24 گھنٹے آپ انوالوڈ ہیں پالیٹکس میں, پبلک لائف میں, لوگوں کے مسائل حل کرنے میں, کہیں کوئی شادی ہے تو اس میں شامل ہونا ضروری ہے, آپ کے دوست احباب کی تعلق والے, کہیں کوئی افسوس ہو گیا تو آپ کا شامل ہونا ضروری ہے, کہیں کسی کا مسئلہ ہے تو اس مسئلے کو حل کرنا بہت ضروری ہے. اور صبح سے لے کے شام تک آپ بیٹھے ہیں اور پبلک ڈیلنگ کر رہے ہیں اور لوگوں کو نپٹا رہے ہیں, لوگوں کے مسئلے حل کر رہے ہیں. کسی کا مقدمہ ہے, کسی کا قتل کا کیس ہے, کسی کا کچھ ہے, اس کی صلح کروا رہے ہیں, کہ آپ فیملی کو کیسے ٹائم دیتے ہیں. تو یہی بات جو ہے, یہی میں کہوں گا کہ کامیاب سیاستدان یا کامیاب انسان کے لیے اپنے
जो मामूलात हैं उसके, उनको रेगुलेट करना प्रॉपर तरीके से, उनको रेगुलेट करना और हर किसी का शेयर उनको देना प्रॉपर अंदाज में, बहुत ज़रूरी ये बहुत ज़रूरी है। जो रेगुलेट बेहतर अंदाज में कर लेते हैं वो कामयाब इंसान हैं, कामयाब पॉलिटिशियन हैं। जो रेगुलेट बेहतर नहीं कर सकते उनका एक तरफ जो है वो ठीक हो जाता है, दूसरा खराब हो जाता है। बिल्कुल सही, लेकिन आई एम श्योर आपने बड़ा बैलेंस करके जो है वो माशाल्लाह इतने साल पॉलिटिक्स में गुजारे। थैंक यू सो मच भट्टू साहब, आप तशरीफ़ लाए। टाइम हमारा बिल्कुल ख़त्म हो गया, वरना और भी बहुत से इश्यूज थे जिस पर हम बात कर सकते थे, लेकिन आई एम श्योर आवाम तक आपका क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू और पीपल्स पार्टी का स्टांस जो है वो पहुँच गया। बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए। इसी के साथ नाज़रीन आपसे भी इजाज़त लूँगी, इंशाल्लाह कल सेम टाइम पर फिर से मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।